Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kabristan jane se pehle ye kaam zarur kar le. Ye ek kaam zarur karenge to Parvardigar aapke walidain ke 25 kabira guna maaf kar dega. Wo kya hai ki jab bhi aap kabristan mein jaye to sabse pehle murdon par salam kare. Yani aap apni zuban mein bhi salam kar sakte hain jo bhi aapki zuban hai aur arbi mein bhi ye jumle keh sakte hain. السلام علیک یا اہل القبور السرور، اے قبروں میں رہنے والوں تم پر میرا سلام ہو. یہ بھی کہہ سکتے ہیں اے قبروں میں رہنے والوں میری طرف سے تم پر سلام ہو. اور یہ جب آپ سلام پیش کرتے ہیں تو مردے بھی آپ کو جواب دیتے ہیں، لیکن آپ شعور نہیں رکھتے. اس لیے آپ جب بھی قبرستان میں جائیں تو قبروں پر سلام کریں تو پروردگار اس کے بدلے میں آپ کے 25 سال کے یعنی 25 سال کے ماں باپ کے گناہ معاف کر دے گا. اس قدر ثواب ہے کہ پروردگار آپ کے والدین کے 25 سال کے گناہ جو ہے وہ معاف کر دے گا. قبرستان جانے سے پہلے یہ ضرور ایک عمل انجام دیجئے.